السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. میں آپ کی تصویر جو ہے پیش کر رہا ہوں. یہ تصویر تقریباً سمجھیے آپ کے 90 سال پرانی ہوگی, 80 یا 90 سال پرانی. اس میں میرے دادا بیٹھے ہوئے ہیں, یہ ہیں جناب احسان حسین صاحب جو ضعیف سے دکھ رہے ہیں. ان کی گود میں ہماری طاہری بہن یعنی زہر العابدین صاحب کی بیٹی کنیزہ باجی جن کو ہم کہتے تھے وہ بیٹھی ہوئی ہیں, اور ان کے سامنے جو نیچے بیٹھے ہوئے ہیں وہ ہمارے ماموں ہیں, صادق ماموں جن کو ہم کہتے تھے, امی کے میرے بھائی تھے وہ. اور یہ ہمارے بڑے ابا ہیں یعنی یہ لڑکی کے باوا زہر العابدین صاحب, اور یہ ہمارے والد صاحب ہیں جو کھڑے ہوئے ہیں سید الطاف حسین صاحب, اور یہ جو ہیں یہ جناب سید ڈاکٹر سید محمد حسن صاحب. یہ سب لوگ یہ اب دار فانی کو کوچ کر گئے ہیں, ان میں سے کوئی بھی ابھی باقی نہیں ہے, نہ کنیزہ باجی ہیں نہ ہمارے صادق ماموں ہیں, کوئی بھی جو ہے موجود نہیں ہے. اور یہ آپ کو میں جو ہے تصویر پرانی تصویر پیش کر رہا ہوں, اس سے آپ ان کے لیے کچھ کر سکتے ہیں تو ایک سورہ فاتحہ کی ان کے لیے گزارش ہے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.